فرینڈز، آپ کا ہمارے چینل معلومات کی دنیا میں خوش آمدید۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریا کریں۔ تو فرینڈز، آج کی ویڈیو آپ سب کے لیے بہت ہی فائدہ مند ثابت ہونے والی ہے، اس فری ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیں۔ تو چلیے بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو کینسر جیسے مہلک مرض سے بچاؤ کے لیے انفرادی اور ریاستی سطح پر کیے جانے والے ضروری اقدامات کے بارے میں بتائیں گے کہ کون سے اقدامات ہیں جو کینسر سے بچاؤ کے لیے ضروری ہیں۔ آج کی ویڈیو بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کینسر جیسی بیماری سے بچنے کے طریقے کیا ہیں اور اس بیماری یہ بیماری لگتی کیسے ہے۔ تو کینسر کے بارے میں اوور آل ڈیٹیل میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی، اس لیے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیں۔ جیسا کہ آپ سب کو پتا ہے، کینسر ایک بہت ہی خطرناک بیماری ہے۔ کینسر کا تعلق بنیادی طور پر انسانی جسم میں موجود خلیات سے ہے۔ اگر جسم میں موجود خلیات اپنے معمول کے مطابق نشوونما جاری نہ رکھ سکیں یا غیر معمولی طور پر اپنی تعداد اور سائز میں اضافہ شروع کر دیں، تو اس کے نتیجے میں کینسر کی بیماری لاحق ہوتی ہے۔ یہ خلیات بڑھتے بڑھتے ایک بڑے مجموعے کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، جیسے ٹیومر ورم یا رسولی کہا جاتا ہے۔ یہ اضافہ جسم میں کئی خرابیوں کا باعث بنتا ہے، جس میں خلیات پر دباؤ، جسم کے کسی حصے میں خون کی فراہمی میں مداخلت اور نرم کو دباؤ کے ذریعے نکارا کرنا شامل ہے۔ کینسر اس وقت دنیا میں مواد کی ایک بڑی وجہ کے طور پر جانا جاتا ہے۔ سال 2012 میں دنیا بھر میں کینسر کے 1,40,00,000 کیس رپورٹ کیے گئے، اور خیال ظاہر کیا گیا کہ اگلی 2 دہائیوں میں کینسر کے مریض کی تعداد 70% اضافہ ہو جائے گا۔ اقوام متحدہ کی عالمی ادارہ صحت کے مطابق کینسر عالمی سطح پر موت کا باعث بننے والی دوسری بڑی بیماری ہے۔ 2015 میں کینسر کے سبب 88,00,000 اموات ریکارڈ کی گئیں، جو کہ ایک الارمنگ سچویشن ہے۔ ادارے کے مطابق کینسر سے ہونے والے 70% اموات کم اور درمیانی آمدنی والے ممالک میں ہوتی ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پاکستان میں کینسر کے 14,00,000 مریض ہیں، اور ہر سال 80,000 افراد اس بیماری کی وجہ سے اپنی جان گنوا بیٹھتے ہیں، جبکہ طبی ماہرین کے مطابق پاکستان میں کینسر کے مریضوں کی اصل تعداد اس سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ بہت سے کیس رپورٹ نہیں ہوتے۔ عالمی ادارہ صحت کی جاری اعداد و شمار کے مطابق سال 2015 میں دنیا بھر میں سب سے زیادہ اموات کا سبب بننے والے کینسر کی 5 بڑی اقسام ہیں، جن میں پھیپھڑے کا کینسر سر فہرست ہے۔ اس میں مبتلا مریضوں کی تعداد 16,00,000 ہے۔ جگر کے کینسر کے نتیجے میں 7,88,000، آنت کے کینسر کے نتیجے میں 7,74,000، میدے کے کینسر کے سے 7,54,000، اور بریسٹ کینسر سے 5,71,000 اموات شامل ہیں۔ اس جان لیوا بیماری سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنا اور اس سے متعلق عوامی گاہی میں اضافہ انتہائی ناگزیر ضرورت قرار دیا جاتا ہے۔ طبی ماہرین کینسر سے ہونے والے 1/3 اموات کی ضمن میں 5 بڑی وجوہات کا ذکر کرتے ہیں، جن میں وزن میں اضافہ، خوراک میں پھل اور سبزیوں کا کم استعمال کرنا، جسمانی سرگرمی، ورزش نہ کرنا، تمباکو نوشی اور شراب کا استعمال شامل ہے۔ یہ امر قابل ذکر ہے کہ تمباکو نوشی کو کینسر کے لیے خطرے کی سب سے بڑی علامت سمجھا جاتا ہے، کیونکہ کینسر سے ہونے والے 22% مواد میں بنیادی وجہ تمباکو نوشی ہے۔ پاکستان میں 31.8% مرد اور 5.8% خواتین تمباکو کا استعمال کرتے ہیں، جن کی کل تعداد 1.5 کروڑ ہے۔ اس کے علاوہ آلودگی، غیر معیاری کھانوں، فوڈ کلرز، کیمیکلز کے بڑھتے ہوئے استعمال کو بھی کینسر کے پھیلاؤ کا سبب قرار دیا جاتا ہے۔ فیملی میں کینسر کی ہسٹری رکھنے والے یا بڑی عمر کے لوگوں کو بھی کینسر ہونے کا خطرہ رہتا ہے۔ ان کی واضح علامت کے بارے میں حتمی طور پر کچھ کہا نہیں جا سکتا، تاہم جسم میں گلٹیاں بننے، السر کی بیماری سے صحت یاب نہ ہو سکنے یا وزن اور بھوک میں کمی ہونے ہو جانے کی صورت میں فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ ماہرین کے بقول کینسر کے مختلف اقسام کی علامات بھی مختلف ہوتی ہیں۔ پاکستان میں کینسر کی بڑھتی ہوئی مختلف اقسام میں سب سے زیادہ اضافہ چھاتی کے کینسر میں دیکھنے میں آ رہا ہے۔ پاکستان میں ایشیا بھر میں چھاتی کے کینسر کے مریضوں کا تناسب سب سے زیادہ ہے۔ یہاں ہر 9ویں خاتون کو بریسٹ کینسر کے خطرے کا سامنا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق 40,000 خواتین ہر سال اس بیماری کی وجہ سے اپنی جانیں کھو بیٹھتی ہیں، اور سالانہ 90,000 خواتین اس بیماری میں مبتلا ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ مردوں کے ہونے والے کینسر میں پروسٹیٹ، لمفوما، لیوکیمیا، پھیپھڑے، سر اور گردن کا کینسر عام ہے۔ خواتین اور مردوں کے ساتھ کینسر کا شکار ہوتے ہیں، تاہم اس شرح بڑوں کے مقابلے میں انتہائی کم ہے۔
بچوں کے کینسر کا علاج کرنے والی طبی ماہرین کے خیال میں پاکستان میں سالانہ 8,000 بچوں کو کینسر کا مرض لاحق ہوتا ہے۔ ان کے مطابق یہ تعداد اپنی جگہ بہت زیادہ ہے، لیکن اس سے بڑا مسئلہ ان 8,000 بچوں کے لیے تشخیص اور علاج کی سہولت کی عدم دستیابی ہے۔ بچوں اور بڑوں کے کینسر میں بنیادی فرق یہ ہے کہ بچوں کا کینسر بہت تیزی سے بڑھتا بھی ہے اور بہت تیزی سے ختم بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ ان میں کیمیو تھراپی اور بہت مؤثر ہوتی ہے۔ اس بنا پر ترقی یافتہ ممالک میں بچوں کے کینسر کے علاج میں کامیابی کی شرح 85% سے بھی زیادہ ہے، جبکہ بڑوں میں یہ تعداد 20 یا 30% ہے۔ اس لیے کہ ایک تو بچوں کا کینسر قابل علاج ہے، دوسرا اس میں طویل المیاد فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی زندگی کا کافی سال ان کی زندگی کے ان کو مل جاتے ہیں۔ بڑوں کے مقابلے میں بچوں کے کینسر کی وجوہات بھی الگ ہیں۔ بڑوں میں جینیاتی اثرات کے مقابلے میں بال ماحولیاتی اثرات زیادہ ہوتے ہیں، جبکہ بچوں کے کینسر میں جینیاتی عوامل زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں۔ اسی بنا پر بچوں کے کینسر میں پریونشن کی گنجائش بھی بہت کم ہوتی ہے۔ کینسر کے علاج میں کامیابی کا انحصار ابتدائی تشخیص پر ہوتا ہے۔ موجودہ زمانے میں نئی ادویات کا تحقیق کے عمل اور جدید ٹیکنالوجی کینسر کے علاج میں بہت مددگار ثابت ہوئی ہے، اور گزشتہ دہائی میں ٹارگیٹڈ تھراپی نے مختلف اقسام کے کینسر کے علاج میں بہت مدد دی ہے، جس میں ریڈیو تھراپی، مشینوں میں مہارت اور منصوبہ بندی کی تکنیک شامل ہے۔ اس طرح سرجیکل آنکالوجی نے بھی نتائج کو بہتر بنانے میں بہت مدد کی ہے۔ جہاں تک کسی بھی اسٹیج پر کینسر کے قابل علاج ہونے کا تعلق ہے، اس کا انحصار بہت حد تک اسپتال کے وسائل، سہولیات اور مریض کی استعداد پر ہے۔ اس وقت پاکستان میں کینسر کے مریض میں مبتلا افراد کے لیے علاج معالجے کا 80% بوجھ اٹامک انرجی کمیشن کے قائم کردہ اداروں پر ہے۔ کمیشن کے تحت ملک بھر میں 18 کینسر ہاسپٹل قائم ہیں، جہاں کیمیو تھراپی، ریڈیو تھراپی کی سہولیت ساتھ کینسر کا معیاری علاج کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ نجی اسپتالوں میں CMH کے کچھ سینٹرز بھی ہیں جو کینسر کا علاج کرتے ہیں، لیکن اس سب کے باوجود یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ تمام سہولیات کافی ہیں۔ پاکستان کی آبادی کینسر کے مرض میں بہت تیزی سے اضافہ کے پیش نظر ضرورت اس بات کی ہے کہ موجودہ کینسر ہسپتالوں کی تعداد کم از کم 4 گنا اضافہ کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹروں اور عوام میں کینسر کے مریض کے بارے میں آگاہی کو فروغ دیا جانا چاہیے تاکہ ابتدائی مراحل میں کینسر کی تشخیص ممکن ہو سکے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ اس وقت سب سے بڑی ضرورت صحت کے حوالے سے شعور کو عام کرنا ہے۔ گلٹیاں بننے، السر کی بیماری سے صحت یاب نہ ہو سکنے یا وزن اور بھوک میں کمی ہونے جیسی علامات ظاہر ہونے کی صورت میں ڈاکٹر سے فوری طور پر رابطہ کریں۔ کینسر کے علاج میں ایک بہت بڑا مسئلہ اس بیماری کی تشخیص میں تاخیر ہے، خاص طور پر دیہاتی اور دور دراز کے پسماندہ علاقوں میں۔ کچھ لوگ نیم حکیموں سے علاج کروانے میں وقت ضائع کر دیتے ہیں، اور جب وہ چوتھی سٹیج پر ڈاکٹر کے پاس آتے ہیں تو ان کی بیماری کی شدت بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہوتا ہے۔ اس صورت میں معالجین کے پاس ان کے علامتی علاج کے سوا کوئی آپشن نہیں ہوتا۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ اپنی صحت کا خیال رکھ کر ہیپاٹائٹس اور کینسر کی بیماری کی دستیابی حفاظتی ویکسینیشن لگوا کر، خوراک میں سبزیوں اور فروٹ کا زیادہ استعمال کر کے، ماحول، پانی، صاف غذا، صحت مندانہ زندگی یقینی بنا کر کینسر کے امکانات میں بہت کمی لائی جا سکتی ہے۔ سگریٹ نوشی، پان، چالیا سے انکار بھی کینسر کی روک تھام میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ اس وقت پاکستان میں کینسر کے ماہر ڈاکٹروں کی تعداد انتہائی کم ہے، جن کی کل تعداد 150 کے قریب ہے۔ ملک میں آنکالوجسٹ کی کمی پر قابو پانے کے لیے حکومتی سطح پر کوششوں کی ضرورت ہے، تاکہ نئے ڈاکٹروں کو اس اسپیشلائزیشن کی طرف متوجہ کیا جا سکے۔ کینسر کے علاج کے لیے ایک اور پہلو کا انتہائی مہنگا ہونا ہے۔ علاج کا بہت مہنگا جو اس کا علاج ہے وہ بہت مہنگا ہے۔ ایک عام آدمی کے لیے اس کے اخراجات برداشت کرنا انتہائی مشکل ہے۔ اس زمن میں سرکاری اور غیر سرکاری شعبوں کے اپنے اپنے طور پر کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ایسے ادارے قائم کیے جائیں جہاں ادویات کو مریضوں کو فراہم کرنے میں آسانی پیدا کی جائے۔ اس وقت اکثر ہسپتالوں میں زکوٰۃ، بیت المال، ڈونیشن اور ویلفیئر سوسائٹیاں مستقل مریضوں کو کینسر کے علاج میں معاون فراہم کر رہی ہیں، چونکہ اس وقت سب سے زیادہ اہم مسئلہ کینسر کی بروقت تشخیص کا ہے۔ اس لیے حکومت کو چاہیے کہ تمام سرکاری ہسپتالوں میں کینسر کے علاج کا شعبہ قائم کریں، جہاں ماہر ڈاکٹروں کو زیر نگرانی کینسر کے تشخیص اور سہولیات فراہم کی جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ کینسر کا علاج معالجہ ممکن نہیں ہوتا، اس لیے
حکومت کو اس جانب بھی متوجہ کرنا مبذول کرنی چاہیے تاکہ نجی شعبے کے تعاون سے لوگوں کو آسان اور سستا علاج مہیا کیا جا سکے۔ میں امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی تھی، لیکن یہ آپ سب کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور تاکہ آپ کے دوست رشتہ دار بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اوکے فرینڈس، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں مزید اچھی اچھی ویڈیو آپ تک پہنچا سکوں۔